جعلنا القنان عن يمين وحزنه وكم بالقنان من محل ومحرم علون بأنماط عتاق وكلة وراد حواشيها مشاكهة الدم وورقنا في الصوبان يعلون متنه عليهن دل الناعم المتنعم. بھئی تیسرا معلقہ ہم پڑھ رہے ہیں زہیر ابن ابی سلمہ المزنی کا، اور میں نے بتلایا کہ بہت سے علماء اس بات کے قائل ہیں کہ عربی شاعری کا بے تاج بادشاہ یہی شاعر ہے بھائی، اور اس کو وہ امرؤ القیس پر بھی فضیلت دیتے ہیں، اور انہی کو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے شاعر الشعراء بھی فرمایا. اب ابتدا میں وہی تشبیب ہے، شاعر جو ہے وہ اپنے عاشقہ کے گھر کسی زمانے میں جہاں پر تھا وہاں سے گزرا تو کہنے لگا کہ وہاں اس کے نشانات مٹ چکے ہیں، البتہ کچھ میلے نشانات اس کے سیاہ نشانات باقی تھے. 20 برس کے بعد میں وہاں سے گزرا اور میں نے بڑی مشکل سے اس گھر کو پہچانا. اس کے بعد وہ شاید جو ہے اسی زمانے میں وہی زمانہ اس کی نگاہوں کے سامنے آ گیا، اور وہ اپنے ساتھی سے کہنے لگا تبصر خلیلی هل ترى من زعائن تحمل نبل علیا من فوق جرسومی، کہ میرے گہرے دوست ذرا غور سے دیکھ، کیا تجھے حودج میں بیٹھی ہوئی کچھ ایسی عورتیں نظر آ رہی ہیں جو سفر پر روانہ ہو رہی ہیں جرسم سے اوپر اونچی زمین کے اندر، وہاں پر وہ سفر اس مقام پر وہ سفر پر نکل رہی ہیں، کیا وہ تجھے دکھائی دے رہی ہیں؟ آگے کہتا ہے جعلنا القنان عن یمین وحزنہ وکم بالقنان من محل ومحرم. قنان یہ لفظ قنان پہاڑ کا نام ہے، یہ پہلے بھی گزر چکا، پہلے معلقے میں کیا آیا تھا ومر علی القنان من نفیانه فانزل منه العصمة من كل منزل عن یمین دائیں طرف حزنہ، حازمی راجع ہے قنان کو، اے حزن القنان، اور حزن کہتے ہیں سخت پتھریلی زمین بھائی، سخت پتھریلی زمین، توجہ ہے، حزنہ ہو، یہ ہا ضمیر اس کو ہو نہ پڑھنا، اکثر لوگ کہتے ہیں ہو ضمیر بھائی، نہیں، یاد رکھو جو کلمہ ایک حرف پر مشتمل ہو اس کا وہ نام لیتے ہیں جو حروف تہجی کے اندر ہے. کلمہ، کلمہ کسے کہتے ہیں بھائی؟ کلمہ کہتے ہیں با معنی لفظ کو، بات سمجھ میں آ گئی، جس لفظ کا بھی کچھ معنی ہو اس کو کلمہ کہتے ہیں. اور ہا ضمیر کا بھی معنی ہے یا نہیں، کسی معنی پہ دلالت کرتی ہے کہ نہیں کرتی، تو یہ کلمہ ہے. اور کلمہ جب ایک حرف پر مشتمل ہو جیسے یہاں پر ہے تو اس کا وہ نام لیتے ہیں جو حروف تہجی میں ہے، اور حروف تہجی میں اس حرف کو کیا کہتے ہیں؟ ہا. ہا جیسے بسم اللہ الرحمن الرحیم، آپ کو کوئی کہے ترکیب کرو، آپ کیسے شروع کرتے ہیں؟ با جا رہا، یہ بی جا رہا کیوں نہیں کہتے؟ کیونکہ با ایک حرف ہے اور معنی ہے یا نہیں، حرف جر ہے، تو اس کا کلمہ جب ایک حرف پہ مشتمل ہو تو اس کا وہ نام لیتے ہیں جو حروف تہجی میں، اور حروف تہجی میں اس کو با کہتے ہیں، تو اس لیے کہا با جا رہا. تو یہاں بھی کیا کہیں گے؟ ہا ضمیر، ہو ضمیر نہیں، یا ہی ضمیر، بعض زیر ہو تو ہی پڑھتے ہیں، نہیں، یہ رائج غلطی ہے بھائی، اس کو خیال رکھیں. تو یہ ہا ضمیر جو ہے حزنہ کے ساتھ جو متصل ہے یہ راجع ہے قنان کو. وَقَمْ بِالْقَنَانِ مِن مُحِلٍ وَمُحْرِمِ، اور کم جو ہے یہ کم آپ نے پڑھا ہے، یہ استفہام کے لیے بھی آتا ہے، خبر کے لیے بھی، دو قسم پر ہے، ایک کم استفہامیہ اور ایک کم خبریہ، تو یہ کم خبریہ ہے بھائی. محل اور محرم سے کیا مراد ہے؟ تو بعض علماء نے لکھا کہ محل
حلال سے ہے، یعنی وہ لوگ جن کا خون ہمارے لیے حلال ہے، یعنی جو ہمارے دشمن ہیں جن کا قتل کرنا ہمارے لیے حلال ہے، جائز ہے، وہ ہمیں قتل کرنے کی طاق میں لگے ہیں تو ہم ان کو قتل کرنے کی طاق میں لگے ہیں بھائی، تو محل حلال سے، یعنی جس کا خون حلال ہے، جس کے خون کی کوئی حرمت نہیں بھائی. اور محرم سے مراد وہ شخص ہے جس کے خون کی حرمت ہے، یعنی ہمارا دوست ہے یا اس کے ساتھ کوئی معاہدہ وغیرہ ہوا ہے اور اس کے خون کی حرمت ہے بھائی، تو وہ کون ہوا؟ محرم. تو کہتے ہیں جعلنا القنان عن یمین وحزنہ، جعلہ کے معنی کر دینا، چھوڑ دینا. ان عورتوں نے چھوڑا قنان کو، ان ہودج نشین عورتوں نے چھوڑا کوہ قنان کو، عن یمین اپنی دائیں طرف، وحزنہ اس کا عطف اسی قنان پر ہے، اور اس کی سخت پتھریلی زمین کو. اور یعنی وہ اس رخ پر چل رہی تھی کہ انہوں نے کوہ قنان کو اور اس کی سخت پتھریلی زمین کو اپنے کس ہاتھ پر چھوڑا؟ دائیں ہاتھ پر چھوڑا، دائیں طرف چھوڑا. وَكَمْ بِالْقَنَانِ مِنْ مُحِلٍ وَمُحْرِمِ، اور کتنے ہی کوہ قنان یا اس علاقے میں، کتنے ہی مِنْ مُحِلٍ وَمُحْرِمِ، کتنے ہی ہمارے دشمن ہیں اور کتنے ہی دوست ہیں. حاصل معنی یہ ہوا نا، جس کا خون حلال ہے معلوم ہے وہ کون ہے؟ دشمن. اور جن کا خون حرام ہے وہ کون ہے؟ دوست. وہی مرادی معنی میں نے کر دیا. اور یوں کر لو، اور کوہ قنان میں اور اس کے علاقے کے اندر کتنے ہی ایسے لوگ ہیں جن کا خون ہمارے لیے حلال ہے، وہ محرمی اور جن کے خون کی ہمارے لیے حرمت ہے. معنی سمجھ میں آیا بھائی؟ تو مرادی معنی وہی کہ کتنے ہی ہمارے وہاں دوست ہیں اور کتنے ہی دشمن ہیں بھائی. تو کہنا یہ چاہتا ہے کہ وہ جو ہودج نشین عورتیں تھیں، ان کی طلب میں اور ان میں شاعر کی عشیقہ بھی، ان سے ملاقات کی طلب کے اندر شاعر کوہ قنان سے گزرا بھائی. کہاں سے گزرا؟ کوہ قنان سے. اور کہتا ہے کہ کوہ قنان میں اگرچہ میرے دشمن بھی تھے، میری جان کو سخت خطرہ تھا، کسی کو بھی موقع مل جاتا اور وہ مجھے پا لیتا تو مجھے قتل کر دیتا، لیکن میں نے اپنے عشق و محبت کے اندر اپنی جان کی بازی لگا دی، اور اس خوفناک علاقے سے بھی میں کئی مرتبہ گزرا بھائی. مانا سمجھ میں آیا بھائی؟ یعنی ان ہودج نشین عورتوں سے ملاقات کے لیے میں کتنی ہی مرتبہ اس خوفناک اور خطرناک علاقے سے گزرا جہاں میری جان کو خطرہ تھا. جعلنا القنان عن یمین وحزنہ وکم بالقنان من محل ومحرم، ان عورتوں نے کوہ قنان کو اور اس کی سخت پتھریلی زمین کو اپنے دائیں ہاتھ چھوڑا، اور کتنے ہی کوہ قنان کے اندر ہمارے ایسے لوگ ہیں جن کا خون ہمارے لیے حلال ہے، اور کتنے ہی ایسے لوگ ہیں جن کا خون ہمارے لیے حرام ہے، جس کی حرمت ہے. جبکہ بعضوں نے محل اور محرم سے، بعض علماء نے مراد لیا محل حلت والے مہینوں میں داخل ہونا، اور محرم حرمت والے مہینوں میں داخل ہونا. حرمت والے مہینے کون سے ہیں؟ چار ہیں، رجب، ذوالقعدہ، ذوالحج اور محرم. رجب الگ ہے اور باقی تینوں مہینے اکٹھے ہیں. رجب یہ جو شعبان سے قبل آتا ہے، اور ذوالقعدہ، ذوالحج اور محرم یہ تین مہینے اکٹھے ہیں. عرب ان مہینوں کی بے انتہا عزت کرتے تھے، اتنی زیادہ عزت کہ انسان حیران رہ جاتا ہے. وہ لوگ جن کے ہاں قتل و غارت بالکل معمولی چیز تھی، کوئی ایک قتل کر دیتا تو دوسری طرف مقابلے میں جب تک کئی افراد قتل نہیں کر دیتے تھے ان کو چین نہیں آتا تھا.
لیکن جب یہ مہینے آتے تو اس میں قتل و قتال سے ڈاکوں وغیرہ ہر چیز سے رک جاتے تھے، حتیٰ کہ ڈاکو ڈاکے نہیں ڈالتے تھے اس زمانے کے اندر، بھائی اتنی حرمت تھی، اتنی عزت کرتے تھے ان مہینوں کی، اور حتیٰ کہ کسی کے باپ کا قاتل بھی اس کے سامنے گھوم رہا ہوتا وہ اس کو ہاتھ نہیں لگاتا تھا ان مہینوں کی وجہ سے بھائی. تو محل سے کیا مانا ہوا؟ اشہر حرم، اشہر حل میں داخل ہونا. کچھ مہینے حرمت والے ہیں نا، باقی کون سے ہوئے؟ حلت والے. تو حلت والے مہینوں میں داخل ہونا، اور محرم کا کیا مانا؟ حرمت والے مہینوں میں داخل ہونا. تو مانا یہ ہے، مراد یہ ہے کہ میں کتنی ہی مرتبہ وہاں سے حلت والے مہینوں میں بھی گزرا اور حرمت والے مہینوں میں بھی میں گزرا. تو بعضوں نے یہ مانا کیا بھائی، بعضوں نے یہ مانا علون بانمات عتاق وکلۃ وراد حواشیہا مشاکہۃ الدم. علون، علا یعلو کے معنی اوپر چڑھنا، اوپر ہونا. بانمات اور با تعدیے کے لیے ہے، متعدی بنانے کے لیے. تو علون کا معنی خود اوپر ہونا، اور علون بانمات با ساتھ آ گئی تو کیا معنی ہے؟ اوپر کرنا، اوپر کرنا، متعدی ہو گیا. انمات جمع ہے نمت کی، نمت کی، اور نمت کہتے ہیں ہودج پر کہتے ہیں ڈالا جانے والا جھالر دار رنگین اونی کپڑا بھائی. ہودج پر ڈالا جاتا اونی کپڑا ہوتا اور جھالر دار بھائی، جھالر کناروں پر ہوتی. مانا سمجھ میں آیا بھائی؟ اور عتاق جمع ہے عتیق کی، عمدہ اور اعلی بھائی، اعلی. وکلتن، قلعہ کہتے ہیں جالی دار کپڑا بھائی، باریک کپڑا، باریک کپڑا، جالی والا، جیسے مچھردانی نہیں ہوتی باریک سی جس کے آر پار سب کچھ دکھائی دیتا ہے، اس طرح کا جالی دار باریک کپڑا جو ہو اس کو قلتن کہتے ہیں. ویراد، ویراد جمع ہے وردن کی، اور وردن کا ایک معنی تو ہے گلاب، اسی طرح خوشنما زردی مائل سرخ رنگ جو ہو، سرخ رنگ والی چیز جو ہو اس کو بھی وردن کہتے ہیں بھائی. خوشنما سرخ رنگ والی چیز جو ہو اس کو بھی کیا کہتے ہیں؟ وردن. اور اس کی جمع آتی ہے ویراد، ویراد. یاد رکھیے وردیون، وردیون عربی میں گلابی رنگ کو کہتے ہیں، اسود سیاہ رنگ، احمر سرخ رنگ، ابیض سفید، اصفر زرد رنگ، اور اخضر سبز رنگ، اور ازرق نیلا رنگ جو، اور جو گلابی رنگ ہے اس کو کہتے ہیں وردیون، وردیون. اور یہ جو لکڑی جیسا رنگ ہے اس کو کہتے ہیں بنی، بانون یا بنی. اچھا جی، ویرادن تو یہ جمع ہے ورد کی، خوشنما سرخ رنگ والے. حواشیہ جمع ہے حاشیہ کی، کناروں کو کہتے ہیں حواشیہ. ان ہا ضمیر راجع ہے قلتن کو، ان جالیدار کپڑوں کے کنارے. مشاکہت دمی، دم خون کو کہتے ہیں مشاکہ، شاکہ یشاکہ، مشاکہت کا معنی ہوتا ہے مشابہ ہونا. علون بانمات عتاق وکلۃ وراد حواشیہا مشاکہت الدم. علون بانمات عتاق، انہوں نے اوپر ڈال رکھے تھے انمات عتاق، عمدہ قسم کے اونی کپڑے بھائی، ان ہودجوں پر ان عورتوں نے عمدہ قسم کے اونی کپڑے ڈال رکھے تھے. وکلتن اور جالی دار کپڑے بھی، جالی دار پردے بھی. ویرادن کیسے جالی دار کپڑے؟ یاد رکھیے یہ قلتن یہ ہے موصوف اور ویرادن ہے اس کی صفت، ویرادن ہے اس کی صفت.
اور یہ قلتن ہے مفرد اور وراد ہے جمع جمع. اور یاد رکھیے جو آگے حواشیہ آ رہا ہے یہ فاعل ہے وراد کا. یہ کیا ہے؟ وراد کا سرخ رنگ والا. تو یہ اس کے لیے کیا بن رہا ہے؟ سرخ رنگ والے کیا ہیں؟ حواشیہ اس کے کنارے ہیں. ترکیب آتی ہے بھائی؟ ترکیب سیکھو بھائی, ترکیب بڑی ضروری ہے اور آسان ہے بھائی, تھوڑی سی انسان محنت کرے بہترین سیکھ لیتا ہے. زیدن قائمن کیا ترکیب کریں گے؟ زیدن مرفوع لفظ مبتدا, قائمن ہاں خبر نہیں, قائمن مرفوع لفظ صیغہ اسم فاعل, اس کے اندر ہوا ضمیر اس کا فاعل جو کس کو راجع ہے؟ زید. ہم ضربہ میں تو ہم فعل میں تو ہم ہمیشہ ضمیر نکالتے ہیں, صفت کے صیغوں میں نہیں نکالتے. یہ ہمارے ہاں رائج غلطی ہے, ہمیشہ صفت کے صیغوں میں کیا نکالو؟ جیسے فعل کے لیے ہمیشہ فاعل چاہیے, یا ضمیر ہوگی یا اس میں ظاہر ہوگا. اس میں ظاہر جو بھی اسم ہے اور ضمیر نہیں وہ کیا ہے؟ اس میں ظاہر. ضرب زیدن, یہ زیدن کیا ہے؟ فاعل ہے. اور اس میں یہ ضمیر ہے یا اس میں ظاہر ہے؟ اس میں ظاہر. تو فعل کے لیے فاعل ضرور چاہیے, یا تو اس میں ظاہر آئے گا یا ضمیر. ضرب زیدن, ضرب فعل, زید مرفوع لفظ فاعل, تو فعل اپنے فاعل سے مل کر جملہ فعلیہ. آپ ایک تھا اور اچھا ہاں, اور یاد رکھیں فعل کے لیے ایک ہی فاعل یا نائب فاعل آتا ہے. فعل معروف کے لیے فاعل, فعل مجھول کے لیے نائب فاعل, دو یا زیادہ نہیں, دو یا زیادہ نہیں. تو ضرب زیدن, ضرب فعل, زیدن اس کے لیے فاعل. آپ کے ایک ساتھی بولا کہ بھائی ضربا کے اندر ہوا ضمیر بھی ہوتی ہے, وہ تو آپ نے نکالی نہیں, تو کیا جواب دیں گے؟ کہ فائل ایک آتا ہے دو نہیں. اگر زید کو فائل بناتے ہو تو ہوا ضمیر نہیں نکال سکتے, اور اگر ہوا ضمیر نکالتے ہو تو زید کو فائل نہیں بنا سکتے. تو لہذا آپ کہیں گے اب ضمیر نہیں, لیکن اسی زید کو مقدم کر دو زیدن ضربا, تو کیا ترکیب ہوگی؟ زیدن مبتدا, فاعل کبھی فعل پر مقدم نہیں ہوتا, ہمیشہ بعد نہیں آتا ہے. تو یہ اب مبتدا بن گیا, اب فاعل نہیں رہا. اور ضربا فعل, اور فاعل چاہیے یا نہیں چاہیے؟ آگے تو اور کچھ نہیں, تو کیا کریں گے؟ اسی کے اندر بوا زمین نکالیں گے, جو کس کو لوٹ رہی ہے؟ زید کو ربط دے رہی ہے. فعل اپنے فاعل سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر یہ خبر ہوئی کس کے لیے؟ زید مبتدا کے لیے. تو آپ فعل کے لیے تو ہمیشہ فائل یا نائب فائل ضرور نکالتے ہیں, لیکن اس میں فائل کے لیے نہیں نکالتے, حالانکہ وہ بھی ضروری ہے بھائی. ہمیشہ صفت کے جو صیغے ہیں ان کے لیے بھی کیا چاہیے؟ فائل یا نائب فائل. زیدن ضاربن کیا ترکیب کریں گے؟ زیدن مبتدا, ضاربن صیغہ اس میں فائل, ہوا ضمیر اس کے اندر فائل بھائی, جو کس کو راجے؟ زید. اس میں فائل اپنے فائل سے مل کر شبہ جملہ, فعل تو اپنے فائل سے مل کر جملہ بنتا ہے, صفت کا صیغہ کیا بنتا ہے؟ شبہ جملہ ہو کر یہ خبر, مبتدا خبر مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو صفت کے صیغے کے لیے بھی فائل یا نائب فائل چاہیے. تو یہاں پر یہ جو حواشی ہے یہ فائل ہے وراد کے لیے. کس کے لیے؟ وراد کے لیے. وراد کا کیا معنی؟ سرخ رنگ والا, سرخ رنگ والا صفت کا صیغہ. اچھا, اور ایک اور ضابطہ یاد رکھیے, فاعل جب اس میں ظاہر ہو فعل کو ہمیشہ مفرد رکھتے ہیں. کیا؟ مفرد رکھتے ہیں. ضرب زیدن فاعل ضمیر یا اس میں ظاہر؟ اس میں ظاہر, تو ضرب مفرد ہی آئے گا. اب میں کہنا چاہتا ہوں وہ جو دو زید ہیں انہوں نے پٹائی کی, تو زید کی جگہ میں لانا چاہتا ہوں الزیدانی, وہ دو جو زید ہیں. تو ضربا کو بدلیں گے؟ نہیں بھائی, ضربا اسی طرح رہے گا, ضربا الزیدانی, ضربا الزیدانی. وجہ یہ کہ فاعل جب اس میں ظاہر ہو فعل کو ہمیشہ کیا رکھتے ہیں؟ مفرد. میں لانا چاہتا ہوں الزیدونا, تو ضربوا الزیدونا یوں نہیں کہوں گا بلکہ ضربا الزیدونا. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو فاعل جب بھی اس میں ظاہر ہو فعل کو ہمیشہ مفرد لگتے ہیں, چاہے وہ اس میں ظاہر مفرد ہو
چاہے تثنیہ ہو چاہے جمع, اس سے کوئی غرض نہیں ہے, تو اس میں ظاہر تو فعل کو کیا رکھو مفرد. اچھا اور صرف پہلا اور چوتھا صیغہ ہے جن کے لیے فاعل اس میں ظاہر آ سکتا ہے. پہلا صیغہ کون سا؟ ضربا. اور چوتھا صیغہ؟ ضاربت. ماضی میں بھی مضارع میں بھی. پہلا اور چوتھا صیغہ یعنی واحد مذکر غائب اور واحد مؤنث غائب, یہ دو صیغے ہیں جن کا فاعل اس میں ظاہر آ سکتا ہے. باقی 12 صیغوں کا فاعل انہی کے ساتھ جڑی ہوئی یا چھپی ہوئی اس میں ضمیر ہوگی. صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو حاصل کلام کیا ہوا کہ فاعل جب بھی کیا ہے اس میں ظاہر, فعل کو ہمیشہ کیا رکھیں گے مفرد رکھیں گے, مفرد رکھیں گے. اچھا یہی ضابطہ ہے صفت میں بھی. صفت کا فاعل بھی جب کیا ہے اس میں ظاہر, صفت کو کیا رکھتے ہیں مفرد رکھتے ہیں. صورت سمجھ میں آ گئی؟ اچھا تو یہاں دو اعتراض ہوتے ہیں بھائی. ایک اعتراض یہ قلتن ہے موصوف اور ورادن ہے صفت. قلتن ہے مفرد, ورادن جمع ہے وردن کی, یہ تو ہے جمع. تو اعتراض سمجھ میں آیا کہ موصوف مفرد ہے اور صفت جمع. دوسرا اعتراض یہ ورادن یہ ہے جمع اور حواشیہ یہ کیا ہے اس کے لیے فائل ہے. کیا ہے؟ فائل ہے. اور فائل اس میں ظاہر ہے ضمیر ہے اس میں ظاہر. اس میں ظاہر جب فائل ہو فعل اور صفت کو کیا رکھتے ہیں مفرد, تو ویراد کو مفرد ہونا چاہیے. اعتراض سمجھ میں آئے بھائی؟ جواب یہ کہ ہاں ہونا ایسا ہی چاہیے, لیکن عرب کبھی ایسا کرتے ہیں کہ جمع کا صیغہ اگر مفرد کے وزن پر آ رہا ہو تو اسی کو استعمال کر لیتے ہیں. جیسے یہ ویراد یہ مفرد کے وزن پر ہے, ہے تو جمع لیکن وزن کون سا ہے؟ عام طور پر یہ کس کا وزن ہے؟ جیسے ویراد بروزن کتاب, کتاب مفرد ہے یا نہیں؟ حمار, حمار کیا ہے؟ مفرد. تو یہ مفرد کا وزن ہے اس لیے اس طرح جائز ہے بھائی. جواب سمجھ میں آیا بھائی؟ تو کہتے ہیں علو نبی ان ماتن عتاق, ان عورتوں نے ان حوضوں پر چڑھا رکھے ہیں عمدہ قسم کے رنگین اونی پردے, وکلتی ورادن حواشیہا اور ایسے باریک جالی دار کپڑے. ایسے توجہ ہے, ایسے باریک جالی دار کپڑے ورادن حواشیہا رحمت اللہ, ورادن حواشیہا جن کے کنارے سرخ رنگ کے ہیں, جن کے کنارے سرخ رنگ کے ہیں. یہ دوسری صفت آگے قلتن کی, مشاکہت الدمی, اور وہ جالی دار کپڑے کیسے ہیں؟ خون کے مشابہ ہیں یعنی گہرے سرخ رنگ کے ہیں بھائی. مانا سمجھ میں آیا بھائی؟ مشاکہت الدمی خون جیسے ہیں, خون کے مشابہ ہیں. تو یہ ورادن حواشیہا یہ صفت اول ہے قلتن کی, اور مشاکہت الدمی یہ صفت ثانی ہے قلتن کی. تو آپ کے ذہن میں اشکال آئے گا کہ مشاکہت الدم یہ تو معرفہ ہے, کیونکہ جس لفظ کی اضافت کس کی طرف ہو جائے معرفہ کی طرف ہو معرفہ بن جاتا ہے, اور قلتن یہ تو ہے نکرہ. تو نہیں بھائی ایسا نہیں ہے, قلتن جیسے نکرہ ہے مشاکہت الدم یہ بھی نکرہ ہے بھائی, یہ اضافت لفظی ہے, اضافت لفظی. اور اضافت لفظی تعریف کا اور تخصیص کا فائدہ نہیں دیتی. اضافت لفظی سے کہتے ہیں کہ صفت کا صیغہ مضاف ہو اپنے معمول کی طرف. کس کی طرف بھائی؟ جیسے فعل کے لیے فاعل اور مفعول وغیرہ چاہیے ہوتے ہیں, ضرب زیدن عمرن, تو زیدن فاعل بھی چاہیے اور عمرن مفعول بھی. اسی طرح جو صفت کے صیغے ہیں اسی سے ضرب سے جو ضاربن بنا اس کے لیے بھی ضارب کے لیے بھی فاعل چاہیے کہ کون ہے ضارب, اور اس کے لیے مضروب بھی چاہیے, مضروب نہیں تو ضارب کیسے بن گیا بھائی؟ بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو اس صفت کے تو یہ جو ہے اس میں فاعل اس میں مفعول وغیرہ یہ صفت کے صیغے, ان کی جب اضافت ہو جائے اپنے معمول یعنی فاعل یا مفعول کی طرف تو یہ اضافت کیا کہلاتی ہے؟ اضافت لفظی. اور اضافت لفظی صرف لفظوں میں تخفیف کا فائدہ دیتی ہے یعنی تنوین وغیرہ گر جاتی ہے,
تو یہاں بھی مشاکہتن تنوین گر گئی تو صرف لفظوں میں تخفیف آئی، معنی میں کوئی فائدہ نہیں ہوا. جیسے مشاکہ کا لفظ پہلے نکرہ تھا بغیر اضافت کے، اضافت کے بعد اب بھی کیا ہے؟ نکرہ ہے. تو اس کی اضافت ہو رہی ہے اپنے مفعول کی طرف. یہاں پر مشابہ ہے وہ پردہ، کس کے مشابہ ہے؟ الدم، خون کے. تو یہ مفعول ہے بھائی، تو اس صفت کی اضافت کس کی طرف ہو رہی ہے؟ اپنے معمول کی طرف. تو یہ اضافت لفظی ہوئی، تو یہ اسی طرح نکرہ ہے بھائی. تو ان عورتوں نے ان ہودوں جو پر ایسے عمدہ رنگین پردے لٹکا رکھے ہیں اور ایسے جالی دار کپڑے جن کے کنارے خوشنما سرخ رنگ کے ہیں، مشاکہت دمی، اور وہ جالی دار کپڑے خون جیسے ہیں، یعنی ان کی طرح سرخ رنگ کے ہیں. وَوَرَّقْنَ فِي الصُّبَانِ يَعْلُونَ مَتْنَهُ عَلَيْهِنَّ دَلُّ النَّاعِمِ الْمُتَنَعِمِ. وَرَّقْنَ، وَرَّقْنَ کا معنی علامہ زوزنی نے لکھا کہ اس کا معنی ہے جانور کی سورین پر سوار ہونا، یعنی پچھلے حصے پر. بھئی آپ جانور پر سوار ہیں، اونٹ وغیرہ پر، ظاہر سی بات ہے اب جب وہ اونٹ چڑھائی کی طرف چڑھے گا تو انسان تھوڑا سا پھسل کے پیچھے کی طرف ہو جائے گا یا نہیں؟ تو یہ کچھ جو پچھلے حصے کی طرف ہے، یہ گویا کہ اس کے پچھلے دھڑ پر سوار ہے، اس کی سورین پر سوار ہے. تو یہ ورکنا ورک سے ہے، کس سے؟ ورک. ورک کولہوں کو کہتے ہیں بھائی، کولہوں کو، سورین کو، انسان بیٹھتے ہوئے جو اسے زمین پر رکھتا ہے، تو اسی سے ہے ورکنا. وہ عورتیں کہاں پر سوار ہیں؟ ان اونٹوں کی پچھلے حصوں پر، پچھلے دھڑ پر ہیں. پھر سوبان، سوبان جگہ کا نام ہے، وادی، اس وادی ہوگی جگہ. سوبان وادی کے اندر، یا سوبان وادی کے اندر، یہ کہاں پر سوار ہیں؟ ہاں، یہ اونچی، کوئی اونچی زمین ہے. سوبان میں وہ جانوروں کے، اونٹوں کے پچھلے حصے پر سوار ہیں. یا علون متنہو، متن کہتے ہیں کسی چیز کا، زمین کا سخت اور اونچا حصہ جو ہو اس کو متن کہتے ہیں بھائی، متن الارض. اور ہا زمین راجع ہے سوبان کو، ای متن سوبان. یا علون، اچھا، علیہن دل الناعمی. دلن، یہ لفظ پہلے گزرا ہے بھائی کہیں پر، یہ اس کا مادہ، ہاں کہاں گزرا ہے؟ افاطم محلن بعض هذا التدلل وان كنت قد ازمات سرمی فا اجمی. تو دل دلالتن اور تدلل کا معنی ہے ناز اور نخرے دکھانا، اور اسی طرح یہ علامت کو بھی کہتے ہیں. تو یہاں یہ علامت کے معنی میں ہے. ان ناعم، ناعم کا معنی ہے نرم و نازک بھائی، نرم و نازک. متنعم، متنعم کا معنی ہے نعمتوں میں رہنے والا، آسودہ حال بھائی، اچھی زندگی گزارنے والا، نعمتوں کے اندر زندگی گزارنے والا. وَوَرَّقْنَ فِي الصُّبَانِ يَعْلُونَ مَتْنَهُ عَلَيْهِنَّ دَلُّ النَّاعِمِ الْمُتَنَعِمِ. اور وہ جو حودت نشین عورتیں تھیں، وہ مقام صوبان میں اونٹوں کے پچھلے حصے پر سوار تھیں. يَعْلُونَ مَتْنَهُ، اس حال میں، یہ حال ہے يَعْلُونَ مَتْنَهُ، یہ پورا جملہ، اس حال میں کہ وہ چڑھ رہی تھیں، کہاں پر؟ مت نہ ہو، سوبان کی اونچی اور سخت زمین پر. اس جب سوبان کی سخت اور اونچی زمین پر جب وہ چڑھ رہی تھیں، تو اس وقت کہاں سوار تھیں؟ اونٹوں کے پچھلے حصے پر. علیہن دل الناعم المتنعمی، ان پر علامتیں تھیں کس چیز کی؟ نرم و نازک افراد کی. المتنعمی، وہ لوگ جو کس میں رہنے والے ہوں؟ نعمتوں کے اندر، آسودہ حال لوگ ہوں. ان پر آسودہ حال لوگوں والی اور نرم و نازک ہونے کی
علامتیں ان میں موجود ان پر موجود تھیں. بھائی معنی سمجھ میں آیا بھائی؟ ان میں یعنی علامتیں ان میں موجود تھیں یعنی وہ خود کیا تھیں؟ نرم و نازک تھیں اور آسودہ حال زندگی، خوشحالی والی زندگی، نعمتوں والی زندگی گزارنے والی تھیں. جبکہ بعضوں نے لکھا کہ ورقہ کا معنی انہوں نے لکھا مائل ہونا، مائل ہونا، ایک طرف کو جھکنا، ایک طرف کو مڑنا. وورقنا فی الصوبانی، اور وہ مائل ہو رہی تھیں کہاں پر؟ صوبان مقام میں، کوئی پہاڑی وغیرہ جیسی کچھ اونچی جگہ ہوگی. وہ مائل ہو رہی تھیں یعنی مائل ہو رہی تھیں اونٹوں کے پچھلے حصے کی طرف اور پھر اس سے اتر گئیں. مراد یہ ہے پچھلے حصے کی طرف مائل ہو رہی تھیں یعنی مراد کیا ہے؟ وہ اسے اتر گئیں. یعلون متنہ، یا یوں کہیں وہ مائل ہو رہی تھیں صوبان مقام میں، کس کی طرف؟ اونٹوں کے پچھلے حصے کی طرف وہ مائل ہو رہی تھیں. اور آگے یعلون متنہ ای نزلنا، وہ نیچے اتر آئیں لما یعلون متنہ، جب وہ اس اونچے مقام پر چڑھ رہی تھیں. توجہ ہے؟ مقام صوبان، یہاں پر وہ مائل ہو رہی تھی کس کی طرف؟ اونٹوں کے پچھلے حصے کی طرف. اور جس وقت وہ اونٹ صوبان مقام کی اونچی جگہ پر چڑھ رہے تھے اس وقت وہ اسے نیچے اتر آئیں. معنی سمجھ میں آیا؟ تو کہتے ہیں وورقنا فی الصوبانی، اور وہ مائل ہو رہی تھی اونٹوں کے پچھلے حصے کی طرف مقام صوبان میں، اور وہ نیچے اتر آئیں. یعلون متنہ، جس وقت کہ وہ اس کی سخت زمین پر اوپر چڑھ رہی تھیں تو وہ نیچے اتر آئیں. اسی لیے کہتے ہیں جنہوں نے یہ ترجمہ کیا، دیکھو یہاں تو اترنے کی کوئی بات نہیں ہے لیکن انہوں نے کہا اترنا مراد ہے، اور یہ پشت کی طرف مائل ہو رہی تھی. ورقہ کا کیا معنی ہے؟ مائل ہونا، جھکنا ایک چیز کی طرف، میلان ہونا. یہ جھک رہی تھی اونٹوں کے پچھلے حصے کی طرف مقام صوبان میں، اور جب اونٹ اونچی جگہ پر چڑھ رہے تھے صوبان مقام کی سخت اور اونچی جگہ پر تو اس وقت یہ نیچے اتر آئیں. اور یہ معنی ہے علیہن دل الناعم المتناعمی، ان پر نرم و نازک لوگوں، نرم و نازک افراد اور نعمتوں میں رہنے والے افراد جیسی علامتیں تھیں. کیا معنی؟ یعنی وہ خود نرم و نازک تھیں، کوئی تکلیف اٹھا نہیں سکتی، کوئی مشقت کر نہیں سکتی، اور آسودہ زندگی گزارنے والی ہیں. تو جب وہ خود نرم و نازک ہیں، تکلیف برداشت نہیں کر سکتی، تو دوسروں کا بھی اتنا ہی خیال رکھتی ہیں. تو چنانچہ جب چڑھائی آ رہی تھی تو وہ چونکہ خود نرم و نازک ہیں، نعمتوں میں رہنے والی ہیں، تو لہذا انہوں نے اونٹوں پر بھی اسی طرح شفقت کرتے ہوئے اور ترس کھاتے ہوئے کیا کیا؟ اسے نیچے اتر آئیں. یہ تھی ان میں علامتیں، کس چیز کی؟ نرم و نازک ہونے کی اور نعمتوں میں. مانا سمجھ میں آیا بھائی؟ بکرنا بکورا واستحرنا بسحرۃ فہن ووادی الرس کالید للفم. بکرا یبکر بکورا کا معنی صبح سویرے، صبح سویرے اٹھنا یا کہیں آنا جانا، اس کے لیے بکور بولتے ہیں عربی میں بھائی. واستحرنا بسحرۃ، واستحرنا نہیں ہوگا بھائی یہ صیغہ جی، ہاں کیسے ہوگی گردان؟ یہ باب کون سا ہے؟ استعلا، استحرا، استحرا، استحرو، استحرت، استحرتا، استحرنا. یہ را ساکن ہونی چاہیے اور ہا پر زبر ہونی چاہیے، یہ درست کر لیں اپنی کتابوں میں. واستحرنا بسحرتن، جی استحرا کے معنی ہوتے ہیں سحری کے وقت، یعنی رات کا جو آخری حصہ ہوتا ہے فجر کے قریب قریب، اس حصے میں اٹھنا یا کہیں آنا جانا، اس کے لیے استحرا بولتے ہیں.
اور سحرا وہی سحری کا وقت بھائی. فَهُنَّ وَوَادِ الرَّسِ, وادی الرَّس یہ کوئی وادی کا نام ہے بھائی. کل ید لِلْفَمِ, ید ہاتھ, فم منہ. بکرنا بکورا واستحرنا بسحرتن. اچھا وہ عورتیں جو ہیں صبح سویرے اٹھیں, پہلے کا معنی کر لیں اٹھنے کے, اور دوسرے کا معنی کیا کر لیں صبح سحری کے وقت چلنے کے, وہی اندھیرا صبح فجر اندھیرے کا وقت, یا اور وہی کیا ہے رات کا آخری حصہ بھی اس کے ساتھ ہی ہوتا ہے نا, تو وہی بس صبح سویرے اٹھنا اور اسی کو سحری بھی کہہ دیا, اسی کو صبح سویرے بھی کہہ دیا. بکر نہ بکورن, وہ صبح سویرے اٹھی, وسطر نہ بے سہراتین, اور سحری کے وقت وہ سفر پر نکلی. فہن وواد الرس کل ید للفمی, پس وہ حودج نشین عورتیں اور وادی رس جو ہیں ایسے ہی ہیں جیسے کہ ہاتھ ہوتا ہے منہ کے لیے, یعنی ان عورتوں کا ارادہ تھا وادی رس میں جانے کا, جس طرف بھی جانا ہے وہ راستے میں آتا ہوگا یا اس رخ پہ جانا ہوگا, تو یہ عورتیں وادی رس کا انہوں نے ارادہ کیا, اور یہ عورتیں اور وادی رس اسی طرح تھی جیسے ہاتھ اور منہ ہوتے ہیں. جب آپ کوئی چیز کھاتے ہیں دیکھیے, تو آپ لقمہ بناتے ہیں اور سیدھا ہاتھ کے ذریعے لقمہ منہ میں ڈال لیتے ہیں, دیکھیے اس میں کبھی ہاتھ غلطی نہیں کرتا, سیدھا لقمہ منہ تک جاتا ہے, حالانکہ آپ اس کی طرف نظر بھی نہیں کر رہے, دیکھ بھی نہیں رہتے. تو جیسے ہاتھ منہ کی طرف جاتے ہوئے کوئی غلطی نہیں کرتا, اسی طرح یہ عورتیں انہوں نے وادی سوبان کا جو ارادہ کیا اس میں کسی قسم کی کوئی غلطی یہ نہیں کرتی بھائی. بکرنا بکورم وسطرنا بسحرتن, صبح سویرے یہ عورتیں اٹھیں اور سحری کے وقت, یہ یوں ایک ہی معنی کر لیں, صبح سویرے سحری کے وقت یہ عورتیں جو ہیں سفر پر نکلی. فہن وواد الرس کل ید للفمی, بس یہ عورتیں اور وادی رس ایسے ہی ہیں جیسے کہ ہاتھ ہوتا ہے منہ کے لیے. چلیے بس کریں, چلیے بس. بہذا هو المرام, اللہ اعلم بحقیقت الکلام.